ہم نکلے ہیں، ہم نکلیں گے۔ اس جگہ پر اپر اڈا کے اندر اپنے حق کے لیے جمع ہوئے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ آپ لوگوں کے باشعور ہونے کا ثبوت ہے کہ آج آپ اپنی دکانیں، اپنے کاروبار، اپنی تمام کی تمام مصروفیات کو چھوڑ کر آج آپ لوگ یہاں پہ جمع ہوئے۔ اور میں ایک سوال کرنا چاہوں گا یہاں پہ موجود تمام دوستوں سے، مجھے یہ بتائیں کہ پاکستان کے اندر آج تک کالا باغ ڈیم نہیں بن سکا، وہ وہاں پہ پاکستان کو جو صوبے ہیں جن کا این ایف سی ایوارڈ کے اندر شیئر بھی ہے اور جو آئینی طور پر پاکستان کے صوبے ہیں، انہوں نے آج تک وہاں پہ وہاں کے لوگوں نے اپنے حق کے لیے اس ڈیم کو نہیں بننے دیا۔ اور یہاں پہ اگر آپ کشمیر کی بات کریں تو یہاں پہ جب بھی جس کا دل چاہتا ہے وہ کوئی بھی پروجیکٹ لانچ کر دیتا ہے، وہاں پہ نہ عوامی مفاد کو دیکھا جاتا ہے، نہ قومی مفاد کو دیکھا جاتا ہے، اور نہ ہی کشمیر کے مفاد کو دیکھا جاتا ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج ہم اپنے اس رشتے کو، آج ہم یہ لمحہ فکریہ ہے، آج ہم اس نعرے کو بھی ہم ریوزٹ کریں، ہمیں ریوزٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم پاکستان سے ہمارا محبت کا ایک رشتہ ہے، لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ اس رشتے کو برابری کی بنیاد پہ ہونا چاہیے، کیونکہ جب ایک گھر کے اندر جو بھائی ہوتے ہیں، اگر آپ اپنے چھوٹے بھائی کی عزت رسپیکٹ کا خیال نہیں رکھیں گے تو وہ بھی یقیناً، بے شک آپ بڑے بھائی ہوں، وہ بھی آپ کی عزت رسپیکٹ کا خیال نہیں رکھے گا۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج ہمیں قومی سطح پہ ہمیں اس چیز کو دیکھنے کی ضرورت ہے۔ آپ دیکھیں کہ نیلم پروجیکٹ یہاں پہ اسٹارٹ کیا گیا، اس کی وجہ سے کتنی مالیاتی تبدیلی مظفر آباد کے اندر رونما ہوئی، یہاں پہ جو بچے ہیں ان کے اندر بیماریوں میں کتنا اضافہ ہوا، یہاں کے ماحول کو خراب کر دیا گیا۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں، اور آج اسٹیج کی وسادت سے میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ ہر ایک کو اپنا گھر پیارا ہوتا ہے، مجھے بھی اپنا گھر پیارا ہے، مجھے اپنا شہر پیارا ہے، مجھے اپنی قوم پیاری ہے، مجھے اپنا کشمیر پیارا ہے۔ تو اس لیے ہم کسی بھی ایسے پروجیکٹ کی ہم بھرپور مخالفت کرتے ہیں جس کی وجہ سے یہاں کے لوگوں کا استحصال ہو، یہاں کے محنت کش طبقے کا استحصال ہو، کیونکہ بالادست طبقات کی یہ ہمیشہ سے روایت رہی ہے کہ وہ اپنے مفادات کے لیے محنت کشوں کا استحصال کرتے رہے ہیں۔ اور آج میں یہ سمجھتا ہوں یہاں پہ جو محنت کش طبقے کے ہمارے دوست کھڑے ہیں، آج آپ نکلے ہیں، لیکن اس سیکری جو مومنٹ ہوگی، جو پہیہ جام ہوگا، یہ کوئی آخری ایونٹ نہیں ہے، یہ کوئی آخری ایکٹیویٹی نہیں ہے، اس کے بعد بھی ہم نکلیں گے، زیادہ طاقت سے نکلیں گے، زیادہ منظم ہو کر نکلیں گے، اور ہم اور بالادست طبقات کے ایوانوں میں ہم یہ پیغام دیں گے کہ ہم اس جبر کو، اس استحصال کو اب کسی بھی صورت تسلیم نہیں کریں گے، اور ہم مل جل کر اپنی اس کے پانی کے ساتھ سونا چلتا ہے تو گمان یہ کیا جا رہا ہے کہ بجلی پیدا کرنے کے علاوہ اس ٹنل میں اسے مگنیٹ لگائے گئے جہاں سے یہ بجلی پیدا کرنے کے علاوہ وہ سونا کشید کر کے لے جاتے ہیں۔ میں یہ کہنا چاہتا ہوں دوستوں اور بزرگوں کہ اس وقت پاکستان میں عمران خان کی حکومت ہے۔ عمران خان جب صبح سرحد میں یہ خیبر پختونخوا میں حکومت کرتے تھے تو اس وقت وہ کہتے تھے کہ خیبر پختونخوا کے وسائل پہ پہلا خیبر پختونخوا کا ہے، اور جب یہاں پہ پیدا ہونے والی بجلی، یہاں پہ پیدا ہونے والے وسائل اگر خیبر پختونخوا کے لیے پورے ہوں گے تو پھر وہ اپنے وفاق کو بیچیں گے۔ لیکن کیا وجہ ہے کہ ریاست جموں کشمیر کے وسائل ریاست جموں کشمیر کے لوگوں کا حق تسلیم نہیں کیا جا رہا، اور آج سے قبل جب کربلا میں فرات کے کنارے حسین کو پیاسا مارا جا رہا تھا،
صدیوں کے بعد نیلم چلن کے لوگوں کو، ظفرآباد کے لوگوں کو ایسے ہی پیاسا تڑتا تڑتا کر مارنے کی سازش کی جا رہی ہے۔ اس 32 کلومیٹر کے علاقے میں جنگلات تباہ ہو جائیں گے، یہاں کا ایکو سسٹم برباد ہو جائے گا، یہاں کا درجہ حرارت بڑھ جائے گا۔ تو میرے ان احباب سے سوال ہے جو ارباب اختیار ہیں، جو اسلام آباد میں بیٹھتے ہیں، جو یہاں ظفرآباد میں بیٹھتے ہیں، یہاں کے لاکھوں لوگوں کو مار کر، یہاں کے لاکھوں لوگوں کو ترتا ترتا کر، یہاں کے لاکھوں لوگوں کو سسکا سسکا کر مار کر، یہ جو 1000 میگاواٹ یا 700 میگاواٹ بجلی یہ کس کے گھروں کو روشن کر رہی ہے؟ آپ ہمارے گھروں کو ماتم قدم تبدیل کر کے اپنے گھروں کو روشن کریں گے، ہم اسے تسلیم نہیں کریں گے۔ اور اگر یہ کوئی سمجھتا ہے کہ یہ ظفرآباد کا مسئلہ ہے تو اس کی بھول ہے۔ ظفرآباد کے ساتھ سارا علاقہ کے سارے علاقے کے لوگ پڑے ہیں، اور جب یہاں کی کمیٹی نے کال دی تو آزاد کشمیر کے 10 اضلاع میں شٹر ڈاؤن ہوگا، یہاں پہ پہیا جام ہوگا، زمین کو جام کر کے رکھ دیا جائے گا۔ کوئی حکومت جو یہاں کے لوگوں کو لوٹے گی، جو یہاں کے لوگوں کے زندہ رہنے کا حق چھینے گی، اس کو نہیں چلنے دیا جائے گا۔ فاروق اعظم صاحب، آپ کو میرے بند میں آج ظفرآباد کے تاجر برادری کو، ظفرآباد کی سول سوسائٹی کو، طالب علموں کو بھرپور مبارکباد دیتا ہوں کہ صبح سے ایک بھرپور احتجاج، بھرپور شٹر ڈاؤن شروع ہے، اور یہ احتجاج، یہ یکجہتی اور یہ جڑت مظفرآباد اور اس کے گرد و نواح کے ان لوگوں کے ان بنیادی ایشوز کے لیے ہے، ان بنیادی مطالبات کے حل کے لیے ہے کہ جو یہاں زندگی کے لیے ضروری ہیں۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو دریا بچاؤ کمیٹی ہے، یہ دریا بچاؤ کمیٹی ایک گلدستے کے طور پہ تمام لوگوں کو ساتھ لے کے آہستہ آہستہ اپنی منزل کی طرف گامزن ہے، اور وہ منزل ہماری بالکل واضح ہے کہ ہم نے مظفرآباد اور اس کے گرد و نواح کے لوگوں کو پانی اور بجلی کے جو بھی ان کے پانی اور بجلی سے جڑے ہوئے جتنے بھی ایشوز ہیں ہم ان کو ریزالو کریں گے۔ ہم یہاں واپٹا کی چیرا دستیوں کو، یہ دریا بچاؤ کمیٹی اس کو ختم کرے گی۔ ہم واپٹا کی سازشوں کو اور چیرا دستیوں کو کامیاب نہیں ہونے دیں گے۔ ہم میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی ایسا معاہدہ، کوئی بھی ایسا پروجیکٹ جس میں مجھے حیثیت شہری یا میری ریاست کے لوگوں کو حیثیت فریق تسلیم نہیں کیا جاتا، میں اس کے حق میں نہیں ہوں، لیکن اگر کسی نے زبردستی کی بنیاد پہ، جبر کی بنیاد پہ، کسی ہتھکنڈے کی بنیاد پہ پروجیکٹ لگانے ہیں، چونکہ ہم دیکھتے آئے ہیں منگلا سے لے کے آج تک جبر کی بنیاد پہ ہی یہاں پہ منصوبے لگے، تو لگاؤ لیکن رن آف ریور لگاؤ۔ ہم کسی طور پہ بھی کوالا پروجیکٹ کو ٹنل کے ذریعے سے، چونکہ یہ بین الاقوامی قوانین کی بھی خلاف ورزی ہے، یہ ہمارے لوگوں کے جو بنیادی انسانی حقوق ہیں ان کی زندگی کو تباہ کرنے کے مترادف ہے۔ دنیا میں تو یہ کہا جاتا ہے کہ آپ جو سوسائٹی کی ایکالوجی ہے آپ اس کو ڈیمیج نہیں کر سکتے، قانون ہے دنیا میں، ایٹماسفیئر کے ماحولیات کے قوانین ہیں، اور ہمارے یہاں بدقسمتی یہ ہے ایکالوجی تو ایکالوجی، یہاں 6 لاکھ لوگوں کو مرنے کے لیے جو ہے وہ مجبور کیا جا رہا ہے، پانی ہم سے چھینا جا رہا ہے، اور مظفرآباد کو تھر کے ریگستان کی طرح یہاں پانی سے محروم کرنے کی ایک سازش کی جا رہی ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں مبارکباد کے مستحق ہیں آج مظفرآباد کے تمام کو یوتھ لوگ کہ وہ یہاں نکلیں، اور میں یہاں یہ بھی پیغام دینا چاہتا ہوں، چونکہ ہمارا پیغام، مجھے کوٹلی سے اور دیگر لوگوں نے کہا کہ ہم آپ کی اس کال کی حمایت کرتے ہیں اور آپ لوگ دورہ کریں، آپ لوگ آل پارٹیز کانفرنس کریں، ہم شامل ہونا چاہتے ہیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں میرپور سے لے کے یہاں تک، ممبر سے لے کے تاؤ بٹ تک سارے لوگوں کا مسئلہ ہے، یہ خالی نیلم جیلم اور کوالا پروجیکٹ کا مسئلہ نہیں ہے، یہ اولاڑ کا مسئلہ بھی ہے، یہ آگے دھان گلی کا مسئلہ بھی ہے، یہ منگلا ڈیم کا مسئلہ بھی ہے۔ تو ہم سارے لوگوں کو پوری ریاست کے اسلام آباد علاقے کے اندر مل کے ان چیرا دستیوں کے خلاف نکلنا ہوگا اور بات کرنی ہوگی۔ بہت شکریہ۔ اس جگہ پر اپر اڈا کے اندر اپنے حق کے لیے جمع ہوئے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ آپ لوگوں کے باشعور ہونے کا ثبوت ہے کہ آج آپ اپنی دکانیں، اپنے کاروبار، اپنی تمام کی تمام مصروفیات کو چھوڑ کر آج آپ لوگ یہاں پہ جمع ہوئے، اور میں ایک سوال کرنا چاہوں گا یہاں پہ موجود تمام دوستوں سے، مجھے یہ بتائیں کہ پاکستان کے اندر
آج تک کالا باغ ڈیم نہیں بن سکا, وہ وہاں پہ پاکستان کو جو صوبے ہیں جن کا این ایف سی ایوارڈ کے اندر شیر بھی ہے اور جو آئینی طور پر پاکستان کے صوبے ہیں, انہوں نے آج تک وہاں پہ وہاں کے لوگوں نے اپنے حق کے لیے اس ڈیم کو نہیں بننے دیا. اور یہاں پہ اگر ہم کشمیر کی بات کریں تو یہاں پہ جب بھی جس کا دل چاہتا ہے وہ کوئی بھی پروجیکٹ لانچ کر دیتا ہے, وہاں پہ نہ عوامی مفاد کو دیکھا جاتا ہے نہ قومی مفاد کو دیکھا جاتا ہے اور نہ ہی کشمیر کے مفاد کو دیکھا جاتا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج ہم اپنے اس رشتے کو, آج ہم یہ لمحہ فکریہ ہے, آج ہم اس نعرے کو بھی ہم ریویزٹ کریں, ہمیں ریویزٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ ہم پاکستان سے ہمارا واپس کا ایک رشتہ ہے, لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ اس رشتے کو برابری کی بنیاد پہ ہونا چاہیے, کیونکہ جب ایک گھر کے اندر جو بھائی ہوتے ہیں اگر آپ اپنے چھوٹے بھائی کی عزت رسپیکٹ کا خیال نہیں رکھیں گے تو وہ بھی یقیناً بے شک آپ بڑے بھائی ہوں وہ بھی آپ کی عزت رسپیکٹ کا خیال نہیں رکھے گا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ آج ہمیں قومی سطح پہ ہمیں اس چیز کو دیکھنے کی ضرورت ہے. آپ دیکھیں کہ نیلم جو نیلم جلم پروجیکٹ یہاں پہ اسٹارٹ کیا گیا اس کی وجہ سے کتنی مالیاتی تبدیلی مظفرآباد کے اندر رونما ہوئی, یہاں پہ جو بچے ہیں ان کے اندر بیماریوں میں کتنا اضافہ ہوا, یہاں کے ماحول کو خراب کر دیا گیا. تو میں یہ سمجھتا ہوں اور آج اسٹیج کی وساطت سے میں یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ ہر ایک کو اپنا گھر پیارا ہوتا ہے, مجھے بھی اپنا گھر پیارا ہے, مجھے اپنا شہر پیارا ہے, مجھے اپنی قوم پیاری ہے, مجھے اپنا کشمیر پیارا ہے. تو اس لیے ہم کسی بھی ایسے پروجیکٹ کی ہم بھرپور مخالفت کرتے ہیں جس کی وجہ سے یہاں کے لوگوں کا استحصال ہو, یہاں کے محنت کش طبقے کا استحصال ہو, کیونکہ بالادست طبقات کی یہ ہمیشہ سے روایت رہی ہے کہ وہ اپنے مفادات کے لیے محنت کشوں کا استحصال کرتے رہے ہیں. اور آج میں یہ سمجھتا ہوں یہاں پہ جو محنت کش طبقے کے ہمارے دوست کھڑے ہیں آج آپ نکلے ہیں, لیکن اس سیکری جو مومنٹ ہوگی جو پہیا جام ہوگا یہ کوئی آخری ایونٹ نہیں ہے, یہ کوئی آخری ایکٹیویٹی نہیں ہے, اس کے بعد بھی ہم نکلیں گے زیادہ طاقت سے نکلیں گے, زیادہ منظم ہو کر نکلیں گے اور ہم اور بالادست طبقات کے ایوانوں میں ہم یہ پیغام دیں گے کہ ہم اس جبر کو اس استحصال کو اب کسی بھی صورت تسلیم نہیں کریں گے اور ہم مل جل کر اپنی ضرورت نہیں ہے صرف اور صرف کیا کرنا ہے اپنا حق لینا ہے. آپ مجھے بتائیں ستم ظریفی دیکھیں کہ خیبر پختونخوا کے لوگ وہاں ڈیم نہیں بنانے دیتے, پاکستان کے اپنے لوگ وہ ڈیم نہیں بنانے دیتے, ہم بھیڑ بکریاں ہیں ہم کتے بلے ہیں, آپ دیکھیں کہ ہم سے پوچھا بھی نہیں جاتا اور سب کچھ کر دیا جاتا ہے اوپر سے ہمارے نائل حکمران. تو میں سمجھتا ہوں حکمرانہ بھی قصور نہیں ہے, یہ بھی ہمارا قصور ہے. اگر ہم ایسے لوگوں کو آگے لائیں جو ہمارے حق کی بات کریں تو میرا خیال ہے شاید اس دن کی آج نوبت نہ آئے. بارہ میرے کہنے کا مقصد یہ ہے دوستو بھائیو بزرگو چھوٹی سے چھوٹی بھی کال ہو دریا کے والے سے, میں فیس بک پہ پڑھ رہا تھا سلیریا صاحب اس میں سیاست ہو رہی ہے اس میں یہ ہو رہا ہے اس میں وہ ہو رہا ہے, آج بھی ایک دوست یہی کہہ رہا تھا اگر کوئی سیاست ہی کر رہا ہے اگر ہم گیدرنگ شو کریں گے اگر پورا شہر جہاں نکل کے باہر آئے گا تو ہمیں کیا فرق پڑے گا, ہمارا ایک میسج آنا چاہیے کہیں کہ مظفرآباد کے لوگ ان شاء اللہ تعالیٰ اپنے حق کے لیے کچھ بھی کر سکتے ہیں. میری تمام لوگوں سے یہ گزارش ہے, میں بہت جذباتی تقریر کر سکتا ہوں, میں بہت اونچا بول سکتا ہوں, مگر میں آج بڑے دکھی دل کے ساتھ میں آپ لوگوں سے گزارش کرتا ہوں, میں آپ لوگوں سے اپیل کرتا ہوں کہ خدا را جب بھی ایسی کال ہو اپنے بیوی بچوں کے سمیت نکلائیں. دوستوں کا مشکور ہوں جنہوں نے آج یہ ثابت کیا ہے کہ مظفرآباد کی عوام اپنا حق لینا جانتی ہے, اور وہ چند عناصر جو پچھلے دنوں سے ہم دیکھ رہے ہیں کس تحریک کے خلاف بول رہے ہیں, تو آج کا یہ میسج پرامن میسج ان تمام لوگوں کے لیے ہے جو یہ کہہ رہے تھے کہ یہ چند لوگ ہیں. تو آج میں ان کو یہ کہنا چاہتا ہوں, دعوت دیتا ہوں ان لوگوں کو کہ وہ آئے
بلدیاتی حدود کے اندر ہماری کال تھی، اگر مجھے کسی ایک جگہ پر بھی کوئی یہ ایک دو چار چھ دکانیں کھلی بتا جائے تو میں ان کو مان جاؤں۔ تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ مظفر آباد کی کال ہے، مظفر آباد کے حقوق کی جنگ ہے، یہ ہر اس عام آدمی کی جنگ ہے، ہر فرد کی جنگ ہے۔ اور یہ انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ یہ نیب میں اور یہ میں یہ جو آپ کا پروجیکٹ نیلم جیلم گیا ہوا ہے اس میں ماردار شامل ہے کافی سارے لوگوں کی، بہت جلد انشاءاللہ اپنا کردار ادا کیا۔ یہاں پر جو اسٹیج لگایا گیا ہے اس کے ذریعے سے مختلف لوگوں کو یہاں پر مدعو کیا جاتا رہے گا۔ جو بجلی مل رہی ہے اس کے بجائے ہمیں فری بجلی ملنی چاہیے، کیونکہ ہم لوگ اس ٹائم یہ جو دریا کی کمی کی وجہ سے یہاں سیوریج کا مسئلہ بنا ہوا ہے اور ماحول بہت چینج ہو گیا ہے، نومبر دسمبر میں شدید بارش ہوتی تھی۔ جو پانی جو دریا کے اندر پانی ختم ہو چکا ہے اور اس کی وجہ سے جو مظفر آباد شہر کی جو 7 لاکھ کی آبادی ہے وہ جہاں پر وہ متاثر ہو رہی ہے، وہیں پر ہمیں دیگر حالات کے اوپر بہت برے جو اثرات ہیں وہ پڑتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اسی چیز کے اوپر جہاں پر بہت پہلے یہاں پر طلبا تنظیموں نے اور جو پروگرس پارٹیاں تھیں انہوں نے اپنا کردار ادا کیا تھا، وہیں پہ آج مظفر آباد شہر کی تمام تر جو سول سوسائٹی ہے، تمام تر جو طلبا تنظیمیں ہیں، وکلا کی تنظیمیں ہیں، تاجر تنظیمیں، انہوں نے مل کر ایک کمیٹی تشکیل دی جس کو دریاب چاؤ کمیٹی کا نام دیا گیا، اور آج اسی کمیٹی کی کام کے اوپر مظفر آباد میں شٹر ڈاؤن ہڑتال ہے۔ اور میں مبارکباد پیش کرتا ہوں ان تمام دوستوں کا جنہوں نے اس کے اندر کردار ادا کیا، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ آنے والے دنوں کے اندر یہ کوئی آخری ہڑتال نہیں ہے جس کے ذریعے سے ہمارے مسائل حل ہونے کی طرف جائیں گے، بلکہ آنے والے دنوں کے اندر مزید ہمیں احتجاج کے اندر جانا پڑے گا۔ جس طرح 19 تاریخ کو پہیا جان ہڑتال ہے، میں اس اسٹیج کی وساطت سے مدعو کروں گا ہمارے ملک کو تقسیم کیا گیا۔
نہیں، آج مظفرآباد کی غیور عوام نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ وہ اپنا حق لینا چاہتے ہیں۔ جس طرح کی شٹر ڈاؤن کی کال تھی، مکمل پورا شہر چوک ہو چکا ہے، اور انشاءاللہ ہم یہ پیغام دینا چاہتے ہیں، پرامن پیغام دینا چاہتے ہیں ان تمام لوگوں سے جو یہ کہنا چاہتے تھے کہ یہ پروٹیسٹ جو ہے وہ صرف چند لوگوں کا ہے۔ آج مظفرآباد کی غیور عوام نے یہ ثابت کر دیا ہے کہ ہم اپنے حق کے لیے کھڑا ہو سکتے ہیں، اور اسی طرح انشاءاللہ ہم آگے کا جو ہمارا دھرنے کا اور 29 کا پہیا جام کی جو کال ہے، انشاءاللہ دریا بچاؤ تحریک مکمل طور پر اپنے حقوق کے لیے، اپنے حل کے حقوق کے حل کے لیے انشاءاللہ اسی طرح باہر نکلے گی، اور اسی طرح پورا شہر چوک ہو جائے گا۔ اگر ہمارا حل نہ کیا گیا تو مکمل دھرنا دیا جائے گا اس ٹائم تک جس ٹائم تک ہمارے تمام مطالبات کو پورا نہیں ہے۔ سب ان کو جانتے ہیں، یہ نیچے سٹی ہاسپٹل ہے، یہ کوئی 2007 سے لے کے آج تک اس پہ کام کر رہے ہیں۔ انہوں نے جتنے کاغذ تھے، جتنے اس کے متعلق چیزیں تھیں، وہ ساری جمع کی ہوئی تھی، وہ ساری دیکھنے کا اتفاق ہوا، ساری چیزیں ہم نے دیکھی۔ پوری جو ہماری کمیٹی ہے اس کو پتا چلا کہ یہ معاملہ کیا ہے، ہم نے وہ ساری چیزیں ذہن میں رکھی۔ پہلا ہم نے مطالبہ یہ کیا کہ یہ جو ٹنل نکالی جا رہی ہے، یہ جو پہاڑ ایک مورا کی طرح جا رہا ہے، ایک مورا ہو گیا آلریڈی، سارے پہاڑی سمجھتے ہو نا، اردو والا تھا معاملہ نہیں رہتا۔ اچھا ایک ٹنل نکل گئی ہے، یہ نوسری کو پہاڑ کھڑنا شروع ہوئے، اندر اندر بڑے گوالے جو باہر نکلے 35 کلومیٹر ایریا، ٹھیک ہے۔ وجہ اس کا یہ ہے کہ جتنے بھی چشمے آسے، یہ ہلکا 4 کھاوڑا بچ، یہ ہلکا 2 پچھے، جتنے چشمے آسے سارے 5 چھوڑے، اس کو وہ مورا ہویا پہاڑا ہے، سارے چشمے 5 چھوڑے، وہ پرا کھاوڑا تک۔ اس وقت صورت حال یہ ہے کہ کھاوڑا بچ لوگ 6000 روپے کا ٹینکر منگا دیتے، پانی نہیں ہوتا ہے۔ اے پرا ایک بھاجی ہے، اس کو کہا گیا 2.5 لاکھ روپیہ لا کے بورنگ کی تھی پہاڑ پہ، پانی نہیں نکلے آتے، ایک بہت بڑا مسئلہ پیدا ہو گیا۔ اور مسئلہ یہ کرتے لگے دے کہ کوالا پروجیکٹ واسطے دوا مورا کر دے اسی پہاڑا پہ، اسی اس مورے کے خلاف ہاں، اے مورا سا نہیں کرا رہا۔ گل یہ ہے کہ چشمے پندرہ دیا ہے، اسی دلیل ہوا تھی چشمے 500 اٹھا رہے ہستے، لوگ پانی کے تو پیسن، لوگ دریا بچ پانی کرتے، غریب لوگ، اے نسیم کرتے تھا اسے دار کر رہے، اے پانی کتوں آر جی 6000 روپے دا۔ گل یہ کہ لوگوں کی فلاح بہبود واسطے ہوتا نا پروجیکٹ، اس واسطے تھوڑی ہوتا ہے لوگوں تھی پیاسا مار چھوڑو، اے گل کوئی بھی نہیں ہوتی۔ وہ دوسری جڑی ٹنل ہے اس کی گل کی، اصا منصوبہ تھی 1000 بڑھاؤ، کس تصا منع کیا منصوبے کا بڑھاؤ، میرپور تصا منصوبہ لا چھوڑیا، یہ پرا پتریڑ منصوبہ لایا، یہ پتریڑ بجلی پیدا ہوتی، یہ تصا منصوبہ لایا، نیلم جیل پروجیکٹ لایا، تصا اصا تصا ڈکیا، اصا تو کسی کو نہیں ڈکیا، لیکن تھی اصل ہی پیچھے پی گئے ہو، اصا پیچھا کس طرح پی گیا۔ میں تصا ایک اور مثال دا، اصا دریا دے چھوڑیا، کتنا بڑا اور عظیم دریا ہے دریا نیلم، یہ دریا اتنا قیمتی دریا جتوں اسی استعمال کا پانی کہتے ہیں، یہ دریا اصا دے چھوڑیا، 10 سال تو یہ دریا دین کا جرمانہ بھی دینا نال، تھی سارے دیں ہو، تھی ہر مہینے دیں ہو، اور 10 سال تو دیں ہو لگے، اور اسی دریا بھی دے، اسی جرمانہ بھی دے نال، نیلم جیلم سرچار تصا سارے بجلی کے بلوں میں لگتا ہے، پاویں تھی ہوٹل کرتے ہو، پاویں تھی دکاندار ہو، پاویں تو اس کے گھر کا بل ہے، سارے میں نیلم جیلم سرچارج ہے، اسا دریا بھی دے گا، اسا چشمے بھی دیتے، اسا نالے بھی دیتے، نال اسی جرمانے بھی بھرتے ہیں، اسیاں جوتیاں اس کا سر، یہ کہڑی انصاف کی گل ہے، ایک گل ایک بہت بڑی نا انصاف کی۔ دوسری گل یہ ہے، چلو جرمانے دے گا کیا کہتے، تسی بے نامے بھی بھی دیندے ہو نیلم جیلم سرچارج، کل تسی دکان کر دو اس میں بھی دے سو کہ جی دریا دیتا ہے اس کا جرمانہ بھی دیتا ہے، یہ تو ضلالت ہے میری، بغیرتی ہے ان لوگوں کی، بغیرتی ہے جنہوں کو اصا ووٹ دے کے اسمبلی بھیجے، کو اسی بھیجے نا، تھی اس کے حق کی گل کرو، اس کا کیا کام ہے، یہ مزدور کا کیا کام ہے، یہ دکاندار کا کیا کام ہے، یہ سرکاری ملازم کا کیا کام ہے، تو گل کیا، اسی اپنی روزی روٹی نہ کرا، اسی یہی احتجاج کرتے رہے سر، تسا کو منتخب کیا اسمبلی بھیجے، تھی اس کی گل کرو، تصا کو گل نہیں ہوتی، اپنے تصا ٹھیک پڑھنے واسطے ادھر گئے، پینشن اپنی منظور کرا دو، تنخواہ اپنی منظور کرا دو، اس کی گل کون کرتی، اصلی گل امریکہ کا صدر کر سی، اصلی گل روس کا صدر کر سی، اصلی گل چین کا صدر کر سی، وہ تسی کر سو نا، اگر تسی نہیں کر سکتے ہو پھر اسمبلی خالی کرو، ختم کرو یہ ڈرامے بازی۔ پہلی گل یہ ہے، اساں دعا مورا نہیں کرانا،
ایک مورا تسی کر چکے دے ہو وہ جڑا ایک مورا تسا کیتا ہے اس مورے تو سنیے گلا کر رہے نا ہن میں نعرہ مارسا اس دا جواب کی دیو سارے ہاتھ چاسو دل نال بلسو ٹھنڈ پیوا تا کے انہوں کمرانا نے کلے تک آواز پہنچے تا کے نعرہ کے لاسا دلن سے بہنے دو ہمیں زندہ رہنے دو نائل بادشاہ تو نائل حکومت میں چو لگ گیا تو میں نام دے دو ٹھیک ہو گیا ہمیں زندہ رہنے دو نیلم چلم